هيا على الفلاح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رمضان مبارك کرونا وائرس کی وجہ سے لاک ڈاؤن کے موسم میں آ رہا ہے. ایسے موقع پر رمضان کے تعلق سے اور تراویح کے تعلق سے کچھ ضروری احکام اور مسائل کا جاننا ضروری ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آج کل میڈیا میں یہ مسئلہ اٹھایا جا رہا ہے کہ روزے کی وجہ سے آدمی کی امیونٹی پاور، قوت دفاع کمزور ہو سکتی ہے اور اس کی وجہ سے انسان کے جسم پر، اس کی صحت پر اثر پڑ سکتا ہے اور روزہ رکھنے سے ہو سکتا ہے کہ نعوذ باللہ اس وائرس کا حملہ روزہ دار پر ہو جائے. اس کی وجہ سے بعض لوگ یہ غلط فہمی پھیلا رہے ہیں کہ روزہ نہیں رکھنا چاہیے، یا بعض لوگوں نے یہ کہا ہے کہ روزہ رکھنا خودکشی کرنے کے برابر ہے، اور یہ کہا گیا کہ اس مرض سے بچنے کے لیے آدمی کو اپنے حلق کو بھگو کر رکھنے کی ضرورت ہے، اور اگر آدمی کا حلق سوکھا رہا اور اس کے منہ میں پانی نہیں رہا، تر نہیں رہا اس کا منہ اور اس کا حلق، تو اس کی وجہ سے کرونا وائرس نعوذ باللہ لگنے کا زیادہ اندیشہ ہے اور اس کی وجہ سے جان کا خطرہ ہے. تو اس سلسلے میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ بات طبی لحاظ سے ہرگز یہ ثابت نہیں ہوئی ہے کہ حلق کے سوکھا رہنے سے یہ بیماری لگنے کا امکان زیادہ ہے. یہ بیماری لگ سکتی ہے اور اس کی وجہ سے جان کا خطرہ ہو سکتا ہے، یہ ہرگز طبی لحاظ سے ثابت نہیں ہے. بلکہ اب تک عالمی ادارہ، جو صحت کا ادارہ ہے، اس سے بھی یہ بات اب تک ثابت نہیں ہوئی ہے کہ حلق کے سوکھے رہنے سے، حلق کا تر نہ رہنے سے آدمی اس بیماری پہ مبتلا ہونے کا خطرہ ہے، ہرگز اس کا ثبوت نہیں ہوا ہے. لہذا جب تک یہ ثابت نہ ہو جائے اس وقت تک روزہ رکھنے میں کوئی حرج نہیں، بلکہ ان تمام شیطانی وسواس اور خطرات کی وجہ سے و غلط وسوسوں کی وجہ سے انسان رمضان کے فرض روزوں کو نہ چھوڑے. ہاں، اگر کوئی شخص واقعی بیمار ہے اور ڈاکٹر اس کو وصیت کرتا ہے، اس کو تاکید کرتا ہے کہ وہ صحت کا خیال رکھے اور اس کے زبان کو، اس کے حلق کو تر رکھے، اور روزہ رکھنا اس کے لیے نقصان دہ ہے، روزے کی وجہ سے اس کی بیماری میں اضافہ ہو سکتا ہے یا بیماری لگ سکتی ہے یا اس کی جان کا خطرہ ہے، اگر کوئی امانت دار، دیندار ڈاکٹر اگر کوئی ایسا مشورہ دے رہا ہے، تو بے شک ایسے آدمی کو یا ایسے مریض کو ضروری ہے کہ وہ ڈاکٹر کے قول پر عمل کرے اور روزہ نہ رکھے تاکہ اس کی صحت متاثر نہ ہو جائے، بلکہ وہ روزہ انشاءاللہ بعد میں صحت اور تندرستی ہونے کے بعد اور پوری طریقے سے شفایاب ہونے کے بعد وہ جو ہے روزہ رکھے گا، روزہ قضا کرے گا، جیسا کہ قرآن کریم میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیثوں میں اس کا ذکر آیا ہے. یہاں ایک بات یہ بھی ہے کہ
روزے رکھتے ہوئے آدمی حلق میں اندر اپنے پانی پیے بغیر اپنے منہ کو تر رکھنے کے لیے کلی کر سکتا ہے روزے کی حالت میں، کوئی حرج نہیں۔ ہم وضو کی حالت میں کلی کرتے ہیں اور منہ میں پانی ڈالتے ہیں، لیکن ایک کلی جو ہے اس میں مبالغہ نہ ہو کہ پانی جانے کا خطرہ نہ پیدا ہو جائے، نہیں ایسا نہیں۔ جیسا کہ حدیثوں میں آیا ہے کہ روزے کی حالت میں غرغرہ یہاں تک کرنا کہ جس کی وجہ سے پانی جو ہے پیٹ میں چلا جائے، یہ نہیں کرنا چاہیے۔ غرغرے میں مبالغہ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ منہ میں پانی ڈال کر اس کو اگر حرکت دیتے ہیں تو کلی کرتے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں۔ اور علماء پوری عالم دنیا، عالم اسلام کے علماء اکرام، مصر کے بڑے بڑے علماء اکرام، جامعۃ الازہر کے علماء اکرام، سعودی عرب کے علماء اکرام اور بڑے بڑے علماء اکرام نے یہی فتویٰ دیا ہے کہ مسلمان کے لیے بغیر کسی عذر کے رمضان کے روزوں کا ناغہ کرنا، بغیر کسی عذر کے رمضان کے روزوں کو چھوڑنا جائز نہیں ہے، کیونکہ طبی لحاظ سے ہرگز اس کا ثبوت نہیں ہے کہ روزے کی وجہ سے انسان کا ایمیونٹی پاور، اس کا قوت دفاع کمزور پڑ جاتا ہے۔ اب تک جو ہے سائنس کے طبی لحاظ سے اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے، بلکہ ڈاکٹروں نے کہا ہے کہ روزے کی وجہ سے آدمی کا قوت دفاع بڑھتا ہے اور اس کے اندر جو زہریلی مادہ جو ہوتا ہے اس کے جسم میں وہ کم ہو جاتا ہے، اور یہ ایمیونٹی پاور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک انعام ہے، ایک نعمت ہے، اور اس نعمت کی بنیاد پر انسان جو ہے آسانی سے اس کا روزہ رکھ لیتا ہے۔ تو لہٰذا اس بات کا خیال رکھیں کہ روزہ ان چیزوں کی وجہ سے، ان افواہوں کی وجہ سے، ان غلط فتووں کی وجہ سے روزہ نہ چھوڑیں، بلکہ اگر آپ کو ڈاکٹر یہ تاکید کر رہا ہے آپ کو خاص طور پر کہ آپ روزہ رکھیں گے تو آپ کے لیے خطرہ ہے، آپ کی بیماری بڑھ سکتی ہے، تو آپ روزہ نہ رکھیں۔ انشاءاللہ صحت یاب ہونے کے بعد، تندرست ہونے کے بعد بعد میں آپ قضا کر لیں۔ اسی طریقے سے جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ لگنے والی بیماری ہے اور لگتی ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی، تو ایسی صورت میں ہم ایسے اسباب اختیار نہ کریں کہ جس کی وجہ سے بیماری لگنے کا خطرہ ہو جائے۔ کیا مطلب؟ اجتماعی طور پر سحری کرنا، اجتماعی طور پر سب جماعت کی شکل میں بیٹھ کر افطار کرنا، سارے رشتہ دار سب جمع ہو جا کر تین چار گھروں کے ایک ساتھ بیٹھ کر افطار کرنا، نہیں یہ مناسب نہیں ہے۔ یا نماز پڑھنا، اپنے اپنے گھر میں نماز پڑھیں، ساری نمازیں، فرض نمازیں بھی، تراویح کی نماز بھی، سب مل کر ایک جگہ نماز نہ پڑھیں، کیونکہ اس کی وجہ سے بیماری پھیلنے کا خطرہ ہے۔ جیسا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیسے لوگ نعوذ باللہ مر رہے ہیں، اور ڈاکٹر جو پورے احتیاط کرنے کے باوجود، اپنے حفاظتی انتظامات کرنے کے باوجود، ایک ایک نے دو دو ڈریس اور ماسک اور گلوز وغیرہ پہننے کے باوجود کئی ڈاکٹر سبحان اللہ یہ اس میں وفات پا گئے ہیں۔ ایسی صورت میں ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو بچائیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، اور اپنے آپ کو خطرے میں ڈالنا یہ نعوذ باللہ خودکشی کرنے کے برابر ہے، جو اسلام میں حرام ہے، کسی بھی طریقے سے جائز نہیں۔ بغیر ضرورت کے گھر کے باہر نہ نکلیں، پاکی صفائی کا پورا خیال رکھیں، عبادات، اذکار، نوافل، قرآن کریم کی تلاوت، نیک عمل، صدقہ و خیرات میں مصروف رہیں۔ جیسا کہ آپ کو اس سے پہلے اس کی عادت رہی ہے رمضان پہلے رمضانوں میں، اسی طریقے سے بلکہ اس سے بھی زیادہ اللہ تعالیٰ سے قربت حاصل کرنے، دعا کرنے اور عبادت کرنے کی ہم لوگوں کو کوشش کرنی چاہیے۔